جناب محمد امین بٹ صاحبس تم تیوان اسدارس من تشریف تو تم سپدن ہمراہ جناب پروفیسر محمد زمان ناز الدہ صاحبس اچھے نشست باپت ویسے تم مہمان خصوصی شرکت کرنے دعوت کرم ضلع ترقی کمشنر کپور جناب خالد جہانگیر صاحبس تم تن پکان ڈاکٹر عبدالحفیظ مسعودی صاحبس اچھی رکویسٹ کرم تم تاون ایوان اسدارس من تشریف تم ڈائریکٹر سروے اینڈ لینڈ ریکارڈس کشمیر ان خاندان سیا واٹ تم بہلی پائی قلمکار بہلی پائی مقرر تو علم شخصیت گزارش یم پروگرام کن کو میزبان پرنسپل ڈگری کالج کپوارہ جناب پروفیسر گنائی صاحبس تم ان تشریف تو تاون صدارتس من پن باقی ساتھین سی تشریف گزارش قریشی خاندان کس اکس سٹھے معزز شخصیت تو لکچار پہ شہباز صاحب وچمت شہباز صاحب سوتم بیٹھم جناب بشیر احمد قریشی صاحبس تم ایوان اسدارس من تشریف بشیر احمد قریشی صاحب کزن جناب مرحوم مغفور علی محمد شہباز صاحبس کزن انگریز پہ بشیر احمد قریشی صاحبس گزارش تم ان تعارفی کلمات پیش جناب بشیر احمد قریشی مطائے جیتو وہ دل والے صاحب کی طرح اجالا بن کے رہو شمبے راہ گزر کی طرح گزر کے کھار سے گنچے سے گھر سے شبنم سے میں شاہ کے وقت میں آیا ہوں ایک سمر کی طرح ڈرا سکینا مجھے گر بھی زمانے کی اندھیری رات سے گزرا ہوں میں کمر کی طرح ایوان صدارت میں تشریف فرما صدر مجلس محترم محتشم جناب آزودہ صاحب جناب محمد امین بٹ صاحب جناب حفیظ مسعودی صاحب محترم مقام پرنسپل ڈگری کالج کپوارہ سد سامعین میں تشریف فرما جناب شاد رمضان صاحب اور ضلع کپوارہ کے سربر آزودہ سیاسی ادبی شخصیات ادبی شخصیات ادبی و علمی شخصیات جناب میر دت پوری صاحب جناب عبدالعزیز مستانہ صاحب جناب اطہر صاحب جناب گلشن صاحب اور یہاں پر ضلع کپوارہ کے علم و ادب سے وابستہ جمع صاحب شعرا حضرات تو یہاں پر یہ بچیاں بھی موجود ہیں میں ان کی نظر یہ شیئر کروں گا تم نے دانی کی سوجے کر رہتے تو دیگر مقاب تقدیر عمر رہا مجدی ہند گرد مشاہد شہباز آشی شہباز آشتی شہباز رتس پنس کر باپار شعر سجاواں عالمک بازار شعر میرے لیے یہ باعث افتخار ہے بہت بڑا اعزاز ہے میرے لیے کہ میں اس وقت کپوارہ ضلع کپوارہ کی سب سے بڑی دانشگاہ ڈگری کالج کپوارہ کے اس شاندار آڈیٹوریم میں ریاست کی سطح اول کے علمی و علم و ادب کی سربر آوردہ شخصیات اور سطح اول کی انٹلیکچوئل آڈینس سے میں اس وقت مخاطب ہوں جناب شبنم چل رانی صاحب
یہ میرے لیے بہت بڑا اعزاز ہے آپ نے یہاں پر مجھے آنے کی شہادت دی. یہ صرف اور صرف شہباز صاحب کی ہمہ جات ہمہ جیر اور چھتناور شخصیت کی کے آغوش محبت میں پلے بڑے ہونے کا اعزاز ہے. شہباز صاحب کی شخصیت گمراہو آفتاب کی مالک وہ صرف ایک شاعر ہی نہیں تھے, عجیب ہی نہیں تھے, مقرر ہی نہیں تھے, ایک اسلامی سکالر ہی نہیں تھے, بلکہ ایک بہت بڑے سماجی خادم رہے. تو اس طرح سے ہمارے خان واجے کو یہ اعزاز حاصل تھا کہ ریاست کی سب سے بڑی مقتدر ادبی علمی اور سیاسی اعتبار سے جو شخصیات ہیں ان کا ہمارے گھر آنا جانا تھا. جناب عنایت گل اس سے بخود بھی بات ہے ساری شریف سے یہاں پر تشریف آئے ہیں. تو اس طرح سے جتنے بھی یہاں پر بڑے مقتدر شخصیات موجود ہیں آزو کا صاحب سے لے کر جناب شاہد رمضان صاحب تک ان کے ساتھ ہمارے مراکز کے ان کے ساتھ میرا مجھ جیسے کم ترین کا تعارف ہے. جناب مرحوم غلام نبی گوہر سے لے کر آپ کے تلاری شریف سے وابستہ تھے, ان سے لے کر جناب راہی صاحب سے لے کر جناب آزردہ صاحب سے لے کر جتنے بھی یہاں پر ادبی اور علمی شخصیات ہیں ریاست گیر سطح پر ان کے ساتھ ہمارے ان کے ساتھ ہماری مراسم تھے ہمارے خاندان اور ہمارے دعوت خانے پر میں دعوت کھانا کہوں گا. لوگ کہتے ہیں اکثر استعمال کرتے ہیں کم ترین دکھانے کے لیے غریب کھانا, مگر میں دعوت کھانا استعمال کروں گا انشاءاللہ. ہمارے پاس دعوت اور جس کی اس دعوت کی سجائی بہت گشت آج بھی ریاست گیر سطح پر اطراف اقرار میں وہ سجائی بات کا سنائی دیتی ہے جس طرح آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ 24 سال گزرنے کے بعد انتہائی نامساعد حالات کے ساتھ مقابلہ کرنے کے بعد بھی آج 24 سال کے بعد ہمیں ہم شہباز صاحب کو یہاں پر یاد کر رہے ہیں, ہم یہ دولت بانٹ رہے ہیں 24 سال سے اور یہ دولت انشاءاللہ ختم نہیں ہوتی ہے اور نہیں ختم ہوتی. اسی لیے میں نے دولت کھانا. تو اس طرح سے شہباز صاحب کی شخصیت ایک سماجی خادم کے اعتبار سے ہمارے گھر ان بڑی شخصیات کا بھی آنا جانا تھا اور مجھے یہ شرف حاصل ہے کہ مجھے ان کی خدمت کرنے کا ان کی مہمان نوازی کرنے کا ان کی خاطر داری کرنے کا شرف مجھے حاصل ہے جبکہ گھر میں سب سے چھوٹا میں تھا. تو اس طرح سے اور سماج کے جو نچلے طبقے ہیں بیڈ پاکٹ ایریا جو کہتا ہوں میں ڈسٹرکٹ کوپوارا کے جب اس کے ساتھ بابا سے جو کیچمنٹ ایریا ہے ڈسٹرکٹ کوپوارا کا وہ زیادہ تر بیڈ پاکٹ ایریا, تو بیڈ پاکٹ ایریا سے بھی کچھ اپنی میری کچھلی گٹھی لے کر بھی لوگ ان کا ہمارے گھر اکثر آنا جانا تھا. جب شہباز صاحب مستروں کا مداوع کیا کرتے تھے تو اس طرح سے ہمارا گھر انشاءاللہ شہباز صاحب نے ہمارے خاندان کو ہمارے گھر کو ایک بہت بڑا اعزاز اور مقام دیا ہے یہ صدیق سلطان. تو اس طرح سے جناب شہباز صاحب کی یاد میں ہم بہت مشکور ہیں کہ اس یہ ہندوستان کی سب سے بڑی یہ ادبی جو اکائی ہے یہ ساہتیہ اکیڈمی کے کی وساطت سے یہ یہاں پر آج اور اس یہ تنظیم جو ہے آدمی مرکز کمراج کی معاونت سے یہ انتہائی بہت بڑی مجلس یہاں پر منعقد ہو رہی ہے. یہاں پر اس وقت موجود ہیں جناب حجیز صاحب, ہمیں ان کا بڑا احترام ہے آج بھی اور ایک بات یہ مقتدر ہیں اقتدار میں ہیں اس وقت اوائی عمری سے ان کے ساتھ تعارف ہے کیونکہ ان کا ان کی طالب علمی کے دور میں ان کا گھر ہمارے ان کا آنا جانا ہمارے گھر تھا کیونکہ شہباز صاحب ایک مشاق استاد تھے, کلاس روم میں مشاق استاد, پریئر اسمبلی میں تھیالوجسٹ اور کھیل کے میدان میں والی بال کے مشاق تھے.
جہاں تک کھانی امورات کا تعلق ہے، کافی تکلیف ہی شہباز صاحب کی شخصیت کھانے کی امور میں، کیونکہ میں اس گھر کا فرد ہوں، میرے والد صاحب ان کے برادر اکبر تھے، بڑوں کا احترام، بڑوں کی تابع داری، فرما برداری میں نے سیکھی ہے شہباز صاحب سے، چھوٹوں پر شفقت اور مروت میں نے سیکھی ہے شہباز صاحب سے، تو اس طرح سے کوئی ایک بھی یہ مسلم حقیقت تھی ہمارے علاقے میں، ہمارے ضلع میں، کہ سب سے زیادہ جو بلائنڈنیس تھی اپنے طلبا کے ساتھ وہ تھی شہباز صاحب کو، کیونکہ آپ دیکھیں گے رام ہال میں رائے دور پہ یہاں پر موجود ہیں، اس کے گواہ کہ سب سے زیادہ جو مقبول اور معروف استاد رہا ہے ضلع کپوارہ میں وہ رہے ہیں شہباز صاحب۔ تو اس طرح سے ہمیں یہ اعزاز حاصل ہے ہمارے خانوادے کو کہ ہم متعارف ہیں، اگر ہم باڈی پورا جائیں تو اپنا پن دکھائی دیتا ہے، ورنہ وطن أكس منا ديجوا بكس منا ناغون كيف بلا شابن تلد نسرس ماش خبر ان يمن سوى كوز بابس كي شابن سوى سكوى بي میرے خیال میں آج بانی پورا کو میں کسی کو معلوم نہیں ہے یہ کس نام سے موصوب ہیں، یہ جو مدی جادر وہاں پر وہ جوار باٹا ہوتا ہے وولر میں، یہ شابن صاحب کی شخصیت تھی کہ انہوں نے میری زبان میں ڈالا ہے، ایک کو بولتے ہیں بجوا، دوسرے کو بولتے ہیں ناغون، کیونکہ اس وقت ان کو جو وہاں پر مچھوارے ہوتے ہیں وہ احتیاط کرتے ہیں کیونکہ وہ اس سے تجربہ کر رہے ہیں شہباز صاحب سے ہم نے سنا ہے۔ تو اس طرح سے اگر ہم جاری شریف میں جائیں یہاں پر گواہ موجود ہے تو اپنا پن ہے شہباز صاحب کی وساطت سے، ہمارا خاندان وہاں پر متعارف ہے، ہم راجوری کنڈ جائیں تو ہم وہاں پر متعارف ہیں، آج یہاں پر آپ کو چیف ایجوکیشن آفیسر صاحب بہت اچھا کام کر رہے ہیں انشاءاللہ ہمارے اس بیکورڈ ڈسٹرکٹ کے لیے، وہ جب یہاں پر انہوں نے یہاں پر وہ تشریف لائے تو پہلی میٹنگ میں اگر انہوں نے ذکر کیا تو شہباز صاحب کا ذکر کیا، راجوری سے ہے یہ ان کا، کیا اس کی گرانی ہے کیونکہ وہ ان کے شاگرد رشید رہے ہیں، شہباز صاحب کا عکس وہاں پر ان کی چھاپ ہے جس کا عکس یہاں پر دکھائی دے رہا ہے ضلع کپوارہ میں اس وقت یہ بھائی صاحب کی صورت میں۔ تو اس طرح اگر ہم کشمیر میں کسی بھی جگہ جاتے ہیں تو ہمارا خاندان آلریڈی متعارف ہے، کیونکہ جب جناب شہباز مرحوم شہباز شہید شہباز صاحب نے انمٹ نقوش چھوڑے ہیں اس پوری ریاست گیر سطح پر، تو جہاں تک شہباز صاحب کی شخصیت کا تعلق ہے پھر میں ہم نے بھی آگے پڑھا، ہم بھی حیران ہیں کہ ایک ہی شخصیت میں کس طرح سے اتنے اوصاف بیک وقت موجود تھے شہباز صاحب کی شخصیت میں، شاعر کہیں تو شاعر تھے، ادیب کہیں، مفکر کہیں، مبلغ کہیں اور سماجی خادم کہیں، یہ تمام اوصاف بدر عتم شاگرد صاحب موجود تھے، ان کے مجھے نام یاد ہے، کیونکہ ہمارے گھر کو اگر واپس ہے دلی واپس یہ دلی رشتہ ہے اگر کسی کے ساتھ تو وہ علم ادب کے لوگ ہیں جو ریاست گیر سطح پر، ان کا نام چونکہ علی عمری میں سے ہی میرے ذہن میں اگر نام پڑا ہے تو میر غلام ناسی کا پڑا ہے، دینا ناتھ ناجم کا پڑا ہے، مکھن لال مہم کا پڑا ہے، مکھن لال کمل کا پڑا ہے، واسدیو ریس کا پڑا ہے، وہ میں رہیا رہا نہیں نے ستم ہائی روزگار لیکن تیرے خیال سے گاچل نہیں رہا، تم کی شریف میں بول صاحب شیر کا تین لاکھ انہوں نے بھی خدمت کی ہے ہمارے اس ادب کی۔ اچھا تو مختصر قریب مدت میں کیا بیان کر سکتا ہوں ان کی شخصیت، میں صرف یہ کہوں گا اچھا آزر کے مچھول جی چوئی مورت گار گوپ کے مچھول جی کتھا کر سنور نائی برن کمارے نہیں ہوگا۔